پہلی بال پہلی بال شاٹ پہلی بال اسلامی ناصر پٹھان لاسٹ میچ کے ہیرو ایک بار پھر سے زبردست بلے بازی کرتے ہوئے ناصر پٹھان سامنا ہوگا ناصر پٹھان سے بلٹ بال اور تھوڑا شاٹ بلٹ کی موجودگی ایک چانس کا ہوگا اضافہ ناصر چل رہی ہے سامنا بلٹ بال کھلاڑی شاٹ چھوٹا فانے کی جانب سے بلے باز چھوٹا فانا وکٹ پہ موجود چھوٹے فانے سے ہوگا سامنا دو چھکے آ چکے ہیں پہلے اور کھیل جا رہے کلین بولٹ جہاں بھی حملہ تھا یہ تابڑ توڑ حملے جاری ہے کبھی بیٹسمین کی جانب سے کبھی گیند باز کی جانب سے اب کی بار کامیابی ملی ہے صدام شاہ لیا کو چلیا بال کریں گے فلنر بال ڈینجرس بال اینڈ بیٹسمین لیش جناب ایک اور تھا شاٹ پھر سے بال کو بھیجا فلنر چھپا ہے پھر سے چھ رن چھوٹا فنا آؤٹ ہو چکا ہے چھوٹا فنا آؤٹ ہو چکا ہے پہلا بال اس کا ظہیر کالیا اور یہ بال اچھی بال ہے سامنا اور یہ شاٹ بال کا بیچ ہے پانڈیا کی جانب چھ رنز کا ہوگا پھر سے اضافہ 29 رنز ہو چکے ہیں ظہیر کالیا میری بٹ سے سامنا ہے اور بہترین بال بہترین بال ظہیر کالیا ایک بار پھر سے سامنا اور فل لیفٹ بال زبردست گیند بازی زبردست گیند بازی زبردست گیند کے بعد ظہیر کالیا ایک بار پھر سے کلین بول کلین بول استاد ظہیر کالیا یہ ہے جناب استادوں کے استاد استاد ظہیر کالیا میری بٹ کی رس کا کیا میری بٹ کو بہت ہی بڑھیا بیٹنگ کا گزارا پورم رباڑا کو اب کی بار سامنا ہوگا استاد ظہیر کالیا سے پہلا بال اور ایک رن 17 تک بولنے میں کامیاب ہاتھوں میں سامنا ہوتا ہوں کاس کے بوتر سے بلڈر ہے موجود اور یہ دوست کیا بڑی آکیا بڑا وکٹ ڈاؤن لاسٹ میچ کے ہیرو کاس کبوتر کی نیسے ہو ایک سام ایک اور وکٹ ڈاؤن ایک اور وکٹ ڈاؤن چلندر سے سامنا ہوگا اٹھا کے کھیلا ہے ہوا کی بلندیوں پر ہے بال اور بہت ہی اچنو راہیں تک سے رہ گئے ہیں اور بال گیا بولنے کے بعد چھ رنز کا ہوگا اضافہ لگا دیا چھ رنز لیفٹی لیفٹی ٹو لیفٹی اسکور ون بالکل نہ سمجھ سکے بال بال بچے بال بال بچے ہیں یہاں پر سجاول لیفٹی سہرام کاکا ایک بار پھر سے بڑھیا گیند بازی بڑھیا بلے باز لیفٹ ہینڈ گیند باز سے سامنا ہے اللہ اکبر ایک بار پھر سہرام کاکا سے ہے سامنا اور یہ اٹھایا بال ہوا میں ہے اور کوئی فیلڈر موجود نہیں ہے سمر شاہ فیلڈنگ میں موجود بہت تیزی کے ساتھ بال پر لگتے ہیں سمر شاہ ایک رن تک محدود رکھا بہت ہی بڑھیا گرینڈ فائنل فلور بن کر کے سکمہ دینے میں کامیابی ایک رن کا یہ ہو کوئی رن نہیں لینے کے موڈ میں کوئی رن لینے کے موڈ میں نہیں ناصر بھان سٹرائک اپنے پاس سکمہ چاہتے ہیں تاکہ بڑے بڑے میکسیم میں آگے اچھا ٹرسی آپ ہے فلور بورڈ پر احمد کلفی کے ہاتھ میں سامنا ہوگا ناصر پٹھان سے پہلا بال جلدی کر گئے ہیں یہاں پر خودکشی یہاں پر ناصر پٹھان کے ریس کا اختتام ناصر پٹھان کے ریس کا اختتام مس کمیونیکیشن دونوں بیٹسمینوں کے درمیان احمد کلفی ایک بار پھر سے بہت ہی بہترین کیچ بہت ہی بہترین دو بال سے دو وکٹ حاصل کیے اور بڑھیا بال زبردست کم بیک سلمان مرزا کو لایا گیا جی اور یہ لیکن کراری اینٹری پہلی ہی بار پر سلامی پہلی ہی بار پر سلامی ہیٹرک بال ہے احمد کلفی کا لیکن آج ہی نام کی اینٹری منوائی سلمان مرزا احمد کلفی تین بال ہیں احمد کلفی ایک بار پھر جناب یار کر لائن یار کر لائن مکمل طور پر کلفی سامنا کریں گے کا سامنا ہے سلمان کا سامنا ہے اور
فني بول دیکھنا ہوگا سوال کا اعلی سوال بول بال کی اور کی جانب کھیلا ہے ایک رن کا کی کال ہے سچن فیلڈنگ میں موجود ہے دور تیز جس کمپلیٹ اور سو ہو سکتا ہے ویر رشید میں کیا کامیاب ہو پائیں گے امپائر کال آؤٹ 55 رن کا ہدف 4 اف کا کھیل رن کا ٹارگٹ ہے جی ویلکم بیک جناب 24 بال 55 رن میں ربیع کمال آ چکے ہیں موبائل بچا لیجئے گا اس کے اندر سے پہلا بال اور پہلا شاٹ یہ ہے جناب ایف ایم سی رن اف بیا چلو پہلی بار تگڑی اینٹری 8 چھکے باقی ہیں جی اس بال کا کھیل ابھی باقی ہے کون بنے گا چیمپئن بعد میں چلو وکٹ پہ موجود چلو وکٹ پہ موجود ہے بعد میں چلو سامنا ہوگا رمیز زبرا سے اور بال کیا ہے 4 رن کے لیے بولنے کے باہر زبر سلے بازی بہترین آغاز بہترین آغاز بڑے سے ہوگا سامنا اور یہ بال کریں گے پھر ہٹ کا سامنا بال بال بچے ہوائی فائر بال ہمارے سوا سے گزرا ہے راکٹ لانچر تھا اور بال کے 4 رن کے بولنے کے باہر 15 رن دو بال پھر سے بال کریں فاد بھی اچنو بال آف بھی اچنو وکٹ میں موجود اور یہ 6 رن پھر سے 6 رن فاد بھی اچنو پر بلہ بڑا رن بڑیا بلے بازی 21 رن ہو چکے ہیں پہلے اور کھیلا جا کمال کی بلے بازی میلا لوٹ لیا یہاں پر فاد بھی اچنو پہلے اور کھیل 21 رن 4 بال پر اور یہ تمام شاٹ تمام شاٹ یہ شاٹ بہترین موجود ہے فخر میا چنو 27 رن آ چکے ہیں 5 بال پر 5 بال 27 رن آ چکے ہیں فخر میا چنو برانڈ آف پاکستان فہد میا چنو کمال کمال کی بلے بازی رمیز زباڑا بال کریں گے راکٹ لانچر اور بال کیا ہے سرمر کے 4 رن کا اضافہ 31 رن 31 رن پہلے اوور میں جو کایا پہلے سامنا اور یہ ایک رن کا وائز اپ 16 بالوں پر 22 رن باقی ہیں جی پاپٹ سینا ابھی شاتے ہیں سامنا اور لیجئے جناب لیجئے برانا پاکستان یہ سفر نہیں رکنے والا وکٹ پہ موجود ہے فہد میا چنو بہت بڑی سپانسرشپ لو جناب فین فالوئنگ گھیر لیا ہے فہد میا چنو ایک اور بڑا میکسیمم ون مین آرمی وکٹ پہ موجود فہد میا چنو ایک بار پھر سے جناب اور یہ پھر سے اٹھا لیا بال کور کی جانب بال ہو فیلڈر کی پہنچ سے دور جیسے تمام دعائیں بچوں کی پہنچ سے دور ایک اور بڑا شاندار شاٹ 4 رن کا اضافہ بہت ہی بڑھیا بیٹنگ کا مظاہرہ یہاں پر شہزاد پلیئر وکٹ پہ موجود اور ایک اور ایک اور ایک اور ون مین آرمی یہ نہیں رکنے والا ایک اور شاندار میچ چیمپئن بنے یہاں پر گجر لال کی ٹیم ایف ایم سی 1-5 کی وینر Please, please, please.